बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। खुशामदीद MCQ स्पैंट ऑफिशियल में दी होम ऑफ करंट अफेयर्स। इस वीडियो में हम आपके साथ कंपोजिशन ऑफ नेशनल एंड प्रोविंशियल असम्बलीज ऑफ पाकिस्तान के बारे में बात करेंगे। ये वीडियो जनवरी 2022 तक अपडेटेड है। इस वीडियो में आपके साथ जितने भी कंटेंट शेयर किए गए हैं वो सब हमारी वेबसाइट mcqspanner.com पर अवेलेबल है, जिसकी लिंक्स भी आपके साथ वीडियो डिस्क्रिप्शन में शेयर कर दी गई है। पहले बात करते हैं करंट कंपोजिशन ऑफ द नेशनल असम्बली ऑफ पाकिस्तान की, जो कि 2018 से 2023 तक जारी रहेगा। नेशनल असम्बली ऑफ पाकिस्तान में 342 टोटल सीट्स है, जिसमें अगर बलूचिस्तान की टोटल सीट्स की बात की जाए तो 17 टोटल सीट्स बलूचिस्तान की हैं। बलूचिस्तान की जनरल सीट्स 14 हैं और 3 वुमेन सीट्स हैं, जिससे बलूचिस्तान की नेशनल असम्बली में टोटल सीट्स की तादाद 17 बनती है। KPK यानी कि खैबर पख्तूनख्वा की टोटल सीट्स की तादाद नेशनल असम्बली में 43 है, यानी कि 43 MNAs जो है वो KPK को नेशनल असम्बली में रिप्रेजेंट करेंगे। KPK की जनरल सीट्स 35 है और 8 वुमेन सीट्स हैं, जिसे मिलाकर 43 टोटल सीट्स बनती है KPK की। नेशनल असम्बली में सबसे बड़ा पोर्शन पंजाब का है। पंजाब की टोटल सीट्स 183 है, जिसमें 148 जनरल सीट्स हैं और 35 वुमेन के लिए रिजर्व सीट्स हैं। सिंध असम्बली की अगर बात की जाए तो 61 जनरल सीट्स हैं, जिसमें 14 वुमेन सीट्स हैं और टोटल सीट्स सिंध की 75 हैं। फेडरल कैपिटल की 2 जनरल सीट्स हैं नेशनल असम्बली में। फाटा की 12 जनरल सीट्स हैं, यानी कि फाटा की टोटल सीट्स नेशनल असम्बली में भी 12 है। फाटा की जानिब से भी कोई वुमेन सीट नहीं है। नॉन मुस्लिम्स है। नॉन मुस्लिम्स नेशनल असम्बली में इनका अपना एक मेथड है, इसके थ्रू इनको सेलेक्ट किया जाता है और 10 नॉन मुस्लिम सीट्स हैं नेशनल असम्बली में। सो अगर कुल मिलाकर देखा जाए तो नेशनल असम्बली में वुमेन सीट्स की तादाद 60 है, जनरल सीट्स की तादाद 272 है इन तमाम को मिलाकर, और टोटल सीट्स जो है नेशनल असम्बली ऑफ पाकिस्तान में 342 है। अब बात कर लेते हैं न्यू कंपोजिशन ऑफ द नेशनल असम्बली ऑफ पाकिस्तान, जो कि 2023 के जनरल इलेक्शन के बाद लागू होगा। नेशनल असम्बली पर अमेंडमेंट हुई है कॉन्स्टिट्यूशन में, सो इसके तहत KPK में फाटा के इलाके मर्ज हुए थे। सो उस वजह से KPK की जो सीट्स थी पहले 35 थी, अब 45 तक बढ़ा दी जाएगी न्यू कंपोजिशन, जो कि 2023 के बाद होगा। इसी के साथ साथ जो वुमेन सीट्स हैं उसकी तादाद भी 10 तक पहुंचा दी जाएगी। पहले 8 थी, अब 10 तक, यानी कि न्यू कंपोजिशन में ये 10 तक पहुंचा दी जाएगी और टोटल सीट्स KPK की 55 तक पहुंचा दी जाएगी। बलूचिस्तान की जनरल सीट्स पहले 14 थी, लेकिन न्यू कंपोजिशन में 16 तक पहुंचा दी गई है, और जिसमें वुमेन सीट्स 4 तक पहुंचा दी गई और टोटल सीट्स बलूचिस्तान की 20 हैं। पंजाब की जो जनरल सीट्स थी, यानी कि 2018 की कंपोजिशन में 148 थी, लेकिन न्यू कंपोजिशन में इसको कम करके 141 कर दिया गया है। साथ ही साथ वुमेन्स की रिजर्व सीट्स को 32 तक कर दिया गया है और टोटल सीट्स जो है वो 173 कर दी गई है। सिंध की जो सीट्स हैं नेशनल असम्बली में वो सेम एज हैं, यानी कि पहले और बाद में न्यू कंपोजिशन में भी सिंध असम्बली की 75 टोटल सीट्स हैं नेशनल असम्बली में। फेडरल कैपिटल की 1 सीट में इजाफा कर दिया गया है। जनरल सीट पहले फेडरल कैपिटल की 2 थी, लेकिन 2023 या न्यू कंपोजिशन में ये 03 कर दी गई है, जिसके साथ साथ फेडरल कैपिटल का टोटल हिस्सा नेशनल असम्बली में 03 सीट्स हो गया है। नॉन मुस्लिम्स की वही 10 सीट्स है। सो अब टोटल जनरल सीट्स की बात की जाए न्यू कंपोजिशन में 266 है। वुमेन सीट्स ओल्ड एंड न्यू कंपोजिशन दोनों में 60 थी। न्यू कंपोजिशन में टोटल सीट्स की तादाद 336 है। आपको ये याद रहना चाहिए, जो करंट कंपोजिशन है उसमें टोटल सीट्स ऑफ द नेशनल असम्बली ऑफ पाकिस्तान 342 है, और जो न्यू कंपोजिशन होगी जो कि 2023 के जनरल इलेक्शन के बाद ये ऑन फोर्स आई, सो उसमें नेशनल असम्बली की टोटल सीट्स की तादाद 336 होगी। अब कुछ मज़ीद बात कर लेते हैं नेशनल असम्बली के बारे में या पाकिस्तान से रिलेटेड। सो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उमर अता बंदियाल साहब को 2 फरवरी 2022 को उन्होंने अपना हल्फ उठाया। स्पीकर ऑफ द नेशनल असम्बली असद कैसर है। डिप्टी स्पीकर ऑफ द नेशनल असम्बली कासिम सूरी है। अपोजिशन लीडर इन द नेशनल असम्बली शहबाज शरीफ है।
اٹارنی جنرل فار پاکستان خالد جاوید خان ہے. فارن سیکریٹری آف پاکستان سہیل محمود ہے اور آفیشیل اسپوک پرسن آصف افتخار احمد ہے. اب KPK کی پروونشل اسمبلی کی بات کر دیں تو KPK کی ٹوٹل سیٹس 145 ہیں، جس میں 115 جنرل سیٹس ہیں، 26 ریزرو سیٹس ہیں فار وومن اور 04 یعنی کہ 4 سیٹس ہیں فار نان مسلم، جس کے ساتھ KPK کی پروونشل اسمبلی کی ٹوٹل سیٹوں کی تعداد 145 بنتی ہے. 2018 کے الیکشن سے پہلے پروونشل اسمبلی کی سیٹوں کی تعداد 124 تھی، لیکن فاٹا کے مرج ہونے کے بعد یہ سیٹیں 145 تک پہنچا دی گئی ہیں. اب کچھ مزید بات کر لیتے ہیں KPK کے بارے میں. چیف جسٹس پشاور ہائی کورٹ یا KPK کے چیف جسٹس کیسر راشد خان ہے. اسپیکر KPK اسمبلی مشتاق احمد غنی ہے. ڈپٹی اسپیکر KPK اسمبلی محمود جان ہے. چیف منسٹر KPK محمود خان ہے. گورنر KPK شاہ فرمان ہے. اپوزیشن لیڈر ان KPK اکرم خان دورانی ہے. IG آف KPK پولیس معظم جاں انصاری ہے. چیف سیکریٹری شہزاد خان بنگش ہیں KPK کے. اور ساتھ ہی ساتھ ٹوٹل ایریا آف دا KPK 1,01,741 کلومیٹر اسکوائر ہے. اور اگر کیپٹل آف KPK کی بات کی جائے تو وہ پشاور ہے. اب بات کرتے ہیں پنجاب پروونشل اسمبلی کی. پنجاب کی ٹوٹل سیٹوں کی تعداد 371 ہے، جس میں 297 جنرل سیٹس ہیں، جس میں 66 ریزروڈ ہے فار وومن اور 8 سیٹس ریزروڈ ہے فار نان مسلم. اسی طرح پنجاب کی پروونشل اسمبلی کی ٹوٹل سیٹوں کی تعداد 371 ہے. اب کچھ مزید بات کر لیتے ہیں پنجاب کے بارے میں. چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ محمد امیر بٹی ہیں. اسپیکر پنجاب اسمبلی چودھری پرویز الہی صاحب ہے. ڈپٹی اسپیکر پنجاب اسمبلی دوست محمد مزاری ہیں. چیف منسٹر پنجاب عثمان بزدار ہیں. گورنر آف پنجاب محمد سرور ہے. اپوزیشن لیڈر ان پنجاب حمزہ شہباز شریف ہے. IG آف پنجاب پولیس راؤ سردار علی ہیں. چیف سیکریٹری کامران علی افضل ہے پنجاب کے. ٹوٹل ایریا پنجاب کا 2,05,344 کلومیٹر اسکوائر ہے. کیپٹل آف پنجاب لاہور ہے. اب کچھ بات کر لیتے ہیں سندھ پروونشل اسمبلی کے بارے میں. سندھ کی ٹوٹل سیٹوں کی تعداد 168 ہے، یعنی کہ سندھ کے پروونشل اسمبلی میں، جس میں 130 جنرل سیٹس ہیں، 29 سیٹ ریزروڈ ہے فار وومن اور 9 سیٹ ریزروڈ ہے فار نان مسلمز. اسی طرح سندھ پروونشل اسمبلی کی ٹوٹل سیٹس کی تعداد 168 ہے. اب کچھ مزید بات کر لیتے ہیں سندھ کے بارے میں. چیف جسٹس سندھ ہائی کورٹ احمد علی محمد شیخ صاحب ہیں. اسپیکر سندھ اسمبلی آغا سراج دورانی ہے. ڈپٹی اسپیکر سندھ اسمبلی ریحانہ لغاری ہے. چیف منسٹر سندھ مراد علی شاہ ہے. گورنر آف سندھ عمران اسماعیل ہے. اپوزیشن لیڈر ان سندھ حلیم عادل شیخ ہے. IG آف سندھ پولیس مشتاق احمد مہر ہے. چیف سیکریٹری ممتاز علی شاہ ہے. ٹوٹل ایریا سندھ کا 1,40,914 کلومیٹر اسکوائر ہے اور کیپٹل آف سندھ کراچی ہے. اب بات کر لیتے ہیں بلوچستان پروونشل اسمبلی کی. بلوچستان میں ٹوٹل سیٹوں کی تعداد 65 ہے، جس میں 51 جنرل سیٹس ہیں، 11 ریزروڈ ہے فار وومن اور 3 نان مسلمس کے لیے ریزروڈ ہے. اسی کے ساتھ بلوچستان کی پروونشل اسمبلی کی ٹوٹل سیٹس 65 ہے. اب کچھ بات کر لیتے ہیں بلوچستان کے بارے میں. چیف جسٹس بلوچستان ہائی کورٹ نعیم اختر اغوان ہے. اسپیکر بلوچستان اسمبلی جان محمد جمالی ہے. ڈپٹی اسپیکر بلوچستان اسمبلی بابر خان موسیٰ خیل ہے. چیف منسٹر بلوچستان عبدالقدوس بزنجو ہیں. گورنر آف بلوچستان سید ظہور احمد آغا ہے. اپوزیشن لیڈر ان بلوچستان ملک سکندر خان ہے. IG آف بلوچستان پولیس محمد طاہر رائے ہے. چیف سیکریٹری مطر نیاز رانا ہے. ٹوٹل ایریا آف بلوچستان 3,47,190 اسکوائر کلومیٹرز ہے. اور اگر بات کی جائے کیپٹل آف بلوچستان کی تو وہ کوئٹہ ہے. اب کچھ بات کر لیتے ہیں گلگت بلتستان اسمبلی کے بارے میں. گلگت بلتستان کی لیجسلیٹو اسمبلی میں ٹوٹل سیٹس کی تعداد 33 ہے، جس میں 24 جنرل سیٹس ہیں، 6 سیٹس ہیں ریزروڈ وومن کے لیے اور 3 ٹیکنوکریٹ یا پروفیشنل سیٹس ہے گلگت بلتستان اسمبلی میں، جس کے ساتھ گلگت بلتستان اسمبلی کی ٹوٹل سیٹس کی تعداد 33 کو پہنچ جاتی ہے. اب کچھ مزید بات کر لیتے ہیں گلگت بلتستان کے بارے میں.
گلگت بلتستان کے چیف جج کون ہیں؟ علی بیگ۔ علی بیگ چیف جج ہیں گلگت بلتستان چیف کورٹ کے۔ اسپیکر گلگت بلتستان اسمبلی سید امجد علی زیدی ہے۔ اسپیکر ڈپٹی اسپیکر جی بی اسمبلی نذیر احمد ہے۔ چیف منسٹر جی بی خالد خورشید ہیں۔ گورنر آف جی بی یعنی کہ گلگت بلتستان راجہ جلال حسین مقبون صاحب ہیں۔ اپوزیشن لیڈر ان گلگت بلتستان امجد حسین ازار ہیں۔ آئی جی آف گلگت بلتستان پولیس محمد سعید وزیر ہیں۔ چیف سیکریٹری آف گلگت بلتستان کیپٹن ریٹائرڈ محمد آصف ہے۔ ٹوٹل ایریا آف گلگت بلتستان 72,971 اسکوائر کلومیٹر ہے اور کیپٹل آف گلگت بلتستان گلگت ہے۔